अस्सलाम वालेकुम। आज हम लेकर आए हैं उर्दू अफसाना नई ईजादात, जो कि मुसन्निफ़ा बिनते मरियम ने लिखा है। अफसाने को मुकम्मल देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे इसी तरह के मज़ेदार नॉवल पढ़ सकें। शुक्रिया। माँ भी मैंने दरियाँ बिछवा दी हैं। सर पे टिके दुपट्टे का पल्लू आगे से मजबूती से थामे उसने उन्हें गोया मुत्तला किया। और हाँ, तस्बीह और गुठियाँ भी रखवा दी हैं। और कोई हुक्म? हाँ ठीक है माहिरुख। कोंडों का क्या हुआ? सोफे में धंसी हुई बाराब खातून माबी ने तस्बीह के दाने घुमाते हुए उससे सवाल किया। क्या माबी, हर बार आप एक ही बात करती हैं? ये सब गलत है, हमारे घर ऐसा कुछ नहीं होगा। मुताले में गर्क उनकी बेटी फौरन मुतवज्जे हुई। ऐनी तुम चुप करो। देखा नहीं है मैं माही से बात कर रही हूँ और दो बड़ों के पीछे छोटे बोलते बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, वो भी बात काट कर। क्या ये तमीज़ सिखाई है मैंने तुम्हें बचपन से अब तक? हाथ उठाकर उसे रोक दिया गया। हाँ तुम बताओ। माहरूख की जानिब रुख करके उसे मुतवज्जा किया गया और ऐनी को यकसर नज़रअंदाज। माँ भी प्लीज़ बात को समझने की कोशिश करें ना, हम ये सब कुछ नहीं करेंगे, ये ठीक नहीं है। कह दिया है ना, हमें तुमसे बहस नहीं करनी, इसलिए तुम भी हमारे कामों में मुदाखलत मत करो। लेकिन क्यों? हिदायत की कोई बात आप लोगों के कानों में ना पड़ जाए, आखिर इस डर से आप लोग इस मौजू पर बात ही क्यों नहीं पसंद करते? और दुनिया की औल भौल, जमा खर्च, सियासत, माशियात, हर मौजू पर बहस करने के लिए तैयार होते हैं। हर जगह, हर मकाम और हर वक्त का कोई ना कोई तकाजा होता है और हम हमेशा इसको मद्देनज़र रखकर ही कोई भी काम करते हैं। और इस वक्त का तकाजा ये है कि तुम चुप कर जाओ। अगर तुम्हें हमारे अमल से कोई मसला है तो तुम उसमें शामिल ना हो, मगर हमें तंग ना करो। माँ भी, हम उम्मते वस्त हैं और हमारी कुछ जिम्मेदारियां हैं जिनमें अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर सबसे अहम है, यानी दूसरों को भलाई का पैगाम देना और बुराई से रोकना। कोई खास काम नहीं था तो अब के मारूख भी सोफे पर टिक कर बैठ गई और साथ ही सवाल भी कर डाला। तो हम कौन सा बुराई का काम कर रहे हैं? क्या तुम्हारे नज़दीक नवाफिल पढ़ना गुनाह है, या रोज़ा रखना, या फिर तुम तस्बीह करने को बुरा गर्दानती, या तुम्हारे लिए गुस्ल भी एक मायूब काम है? कुछ हमें भी बताओ। सवाल तंजिया अंदाज में किया गया था, लेकिन अब ये तंज सहना भी कुर्रतुल ऐन ज़फ़र को खुश करता था, क्योंकि उसकी नज़र उसके बदले में मिलने वाले अजर पर थी। माँ बी ने भी अपनी तंजिया मुस्कुराहट उसकी जानिब उछाली थी कि लो, देख लो, किस बात से मना कर रही हो तुम, और आखिर कब तक करोगी? नहीं, बिल्कुल नहीं मारूख। इनमें से किसी चीज़ को ना गलत कह सकती हूँ, ना समझती हूँ, और ना ही कह रही हूँ। मैं तो सिर्फ इन तमाम कामों को किसी एक माह, किसी एक रात या किसी एक तारीख से मखसूस करके फ़र्ज़ की तरह अदा करने से मना कर रही हूँ, बस, और कुछ नहीं। इससे क्या होता है? ये हमारे यहाँ की रिवायात हैं, सदियों से चली आ रही हैं। बुजुर्गों की पैरवी कर रहे हैं हम। ये सवाब का बायस है, ना कि गुनाह का। माँ भी माही रुख के सवालों पर पेचोताब खा रही थी, क्योंकि वो हरगिज़ ऐसा नहीं चाहती कि इस मौजू पर कोई इख्तलाफ राय हो। जो सदियों से रिवाज है वो कायम रहेगा। उस पर उंगली उठाने की, उसको गलत साबित करने की किसी को कोई इजाज़त, कोई हक नहीं है। आखिर ये आबाओ अजदाद की रिवायतों पर अमल ना करने की मजाज कौन होती है? मगर ये नस्ल हर चीज़ की मंतिक मांगती है, और उन्हें यकीन था कि ऐनी माही को कायल कर लेगी, और माही जितना मर्जी उनकी फरमाबरदार हो, अगर वो कायल हो गई तो फिर इन रिवायात की पासदारी कौन करेगा? ये बात हमेशा से उन्हें बेचैन करती आई थी। इसीलिए इस घर में इस तरह के मौज़ूआत पर हमेशा ज़बान बंद करवा दी जाती थी। सुनो माही, अब तुमने सवाल किया है तो जवाब लो। मेरी बहन, जिसे हम सवाब समझकर सदियों से करते आ रहे हैं, ये सरासर हमारे नामाए आमाल में गुनाह लिखता आ रहा है, क्योंकि ये सब दीन में नई ईजादात हैं। तुम ये कह रही हो कि नवाफिल, नमाज, रोज़ा और ये तस्बीहात दीन में ईजाद है? ये इस तरह नई ईजाद है कि हर साल रजब की पहली रात को नफल अदा करना वाजिब समझना और उसे फ़र्ज़ किसी अहमियत देना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबाए कराम रिदवानल्लाह अलैहिम अजमईन से, ताबईन से, तबे ताबईन से किसी से भी साबित नहीं। बिल्कुल इसी तरह ये कोंडे भी गलत है। हमारे दीन में इस तरह का कोई लज़्ज़त व मज़ा शामिल नहीं जो इंसान को फ़राइज़ का पाबंद तो ना बनाए, मगर हर वो काम जिसमें शैतान मशगूल कर दे वो ज़रूर हो। नफल पढ़ने के लिए इसका साबित होना ज़रूरी तो नहीं है ऐनी? एतराज़ बजा था।
ہاں بالکل، مجھے معلوم ہے، لیکن میں یہ نہیں کہہ رہی۔ مگر روایت بنا کر اس کی فرائض کی طرح پابندی کرنا نئی ایجاد ہے، اور اس طرح پابند ہو کر کسی کام کو کرنے کے لیے اس کا ان تمام ہستیوں سے ثابت ہونا ضروری ہے جن کا میں نے ابھی ذکر کیا۔ کیا سمجھی؟ پرسوچ انداز میں جیسے اس نے اینی کو بات جاری رکھنے کا اشارہ دیا۔ میرا خیال ہے تم لوگ اس بحث میں نہ پڑھو تو زیادہ بہتر ہے۔ ماں بھی کے لیے ماہی کو قائل ہوتا دیکھنا ناقابل برداشت تھا، لیکن ماں بھی ہم بحث نہیں کر رہے۔ میں ماہی کو اس کے سوالوں کے جواب دے رہی ہوں، اور نہایت احترام سے دے رہی ہوں۔ وہ میری بہنوں ہی کی طرح ہے، اور اس کو بھلائی کی بات بتانا میری ذمہ داری ہے۔ ان کو جواب دے کر وہ پھر ماہ رخ سے مخاطب ہوئی۔ تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ کچھ بھی معاشرے میں اسلام کے نام پر رواج دینے کے لیے اس کا مستند ہونا بے حد اہم ہے۔ ہمارے ہاں رغائب کا جو روزہ اور نماز رائج ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اب وہ کیوں نہیں ٹھیک؟ اس کے بارے میں تو حدیث بھی ہے۔ اس بارے میں جو حدیث روایت کی جاتی ہے وہ باتفاق علماء موضوع ہے، اس لیے یہ دن اور رات بھی اسی طرح سمجھنے چاہیے جیسے عام دن اور عام رات۔ اس میں کچھ بھی ایسا کرنا جس سے کوئی تخصیص یا امتیاز پیدا ہو غلط ہے۔ تم یہ بات کیسے کہہ سکتی ہو اور ہم تمہاری بات پر کیوں یقین کریں؟ میں یہ چاہتی بھی نہیں ہوں کہ تم مجھ پر اندھا اعتماد کرو۔ تم خود کتاب کھولو اور پڑھو۔ جب تم دنیا کی پڑھائی کے لیے ریسرچ کر سکتی ہو تو تمہیں اپنے دین پر عمل کرنے کے لیے اس کے ہر صحیح اور غلط کا علم ہونا ضروری ہے، اور اس کے لیے تحقیق لازم ہے۔ وہ تم کرو، چلو ٹھیک ہے، لیکن آج کی رات تو اہم ہے نا، یہ تو سب لوگ ہی مانتے ہیں، تو تم 27 رجب پر ہمارے اس اہتمام کو کیوں روک رہی ہو؟ ایک بات بتاؤں تمہیں، اس پورے مہینے کے بارے میں جو بات صحیح سند کے ساتھ رسول اللہ سے ثابت ہے وہ صرف یہ ہے کہ جب آپ رجب کا چاند دیکھتے تو یہ دعا فرمایا کرتے: اے اللہ، ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرمائیے اور ہمیں جلد رمضان تک پہنچا دیجیے۔ اس لیے یہ دعا کرنا سنت ہے۔ رہی بات 27 رجب کی، تو اس کی شب کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ یہ معراج کی رات تھی، اور اس کی بھی کم و بیش وہی فضیلت ہے جو شب قدر کی، مگر یہ سب بے اصل باتیں ہیں۔ شریعت میں ان کی کوئی اصل اور بنیاد نہیں، کیونکہ یہ بات یقینی طور پر کہی ہی نہیں جا سکتی کہ یہ شب معراج ہے۔ کچھ روایات کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ربیع الاول میں معراج پر تشریف لے گئے تھے، اور بعض کے مطابق رجب میں۔ اب تم خود سوچو، اگر اس کی فضیلت شب قدر کی طرح ہوتی تو کبھی اس کی تاریخ میں اختلاف ہوتا؟ کیا تم اس بات پر یقین کر سکتی ہو کہ ہم تک مکمل دین نہیں پہنچا؟ اور کیا اتنی افضل شب کے بارے میں ہمارے اس دین میں اتنا بڑا اختلاف پایا جائے گا؟ یقینی طور پر ہم اس رات کو شب معراج والی نہیں قرار دے سکتے۔ لیکن اگر اس کے بارے میں مختلف روایات ہیں تو سب لوگ کیوں اتنے یقین سے کہتے ہیں؟ کیونکہ سب لوگ تحقیق نہیں کرتے، اور تمہارے اور مابی کی طرح صرف روایات کی پاسداری اور رواج کی پیروی کرنا ہی سب سے بڑا ثواب گردانتے ہیں۔ تم خود مجھے بتاؤ کہ اگر ہم اس کو فرض کر بھی لیتے ہیں تو فضیلت صرف اس سال کی ہی اس رات کو حاصل تھی جب واقعہ معراج وقوع پذیر ہوا۔ ہر سال آنے والی اس شب کی وہ فضیلت نہیں ہے، نہ ہی وہ اہمیت ہے۔ اہم وہ بات، وہ تحفہ جو وہاں سے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اپنے رب سے مانگ کر لائے تھے۔ تمہیں پتہ ہے جب رسول اللہ نے رب تعالیٰ سے ملاقات کی اور اس کی لذت کو محسوس کیا نا، تب بھی انہیں تم اور میں یاد تھے۔ تب بھی انہیں اس بات کی فکر تھی کہ یہ جو اعزاز مجھے ملا ہے میری امت کو کیسے حاصل ہوگا۔ کیا تم کسی کی اتنی محبت کو محسوس کر سکتی ہو کہ وہ تمہیں اپنے ہر اس کام میں شامل کرنا چاہے جو صرف اس کو نوازا گیا ہو؟ معلوم ہے ہمارے نبی نے اس وقت اللہ تعالیٰ سے کیا کہا تھا؟ جس خوبصورت انداز میں قرۃ العین نے بیان کیا تھا، ماہ رخ تو کیا، ماں بی نے بھی اشتیاق سے سوال کیا۔ کیا فرمایا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ میرے رب، میں تو معراج پر آ گیا اور آپ سے ملاقات کا شرف حاصل کر لیا، لیکن یہ شرف میری امت کو کیسے ملے گا؟ کیا وہ بھی یہ پا سکتی ہے؟ اسی کے جواب میں اللہ نے تحفے کے طور پر نمازیں دی تھیں۔ کبھی سوچا ہے نماز مومن کے معراج ہے والی حدیث جو رٹتے آئے ہیں وہ کیسی معراج ہے اور کیسا تحفہ ہے؟ وہ وہی متبادل ہے اور ویسی ہی ملاقات ہے جیسی قرب الہی والی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آسمانوں والی ملاقات تھی۔ یہی چیز تھی اس رات کی اصل روح، جس کا ہمارے نزدیک کوئی احترام، کوئی فضیلت نہیں، جسے ہم سب سے آخر پر رکھتے ہیں اور توجہ دیتے ہیں تو اس رات کو جس رات کو تحفہ ملا تھا، اور اصل تحفے کی ناقدری کرتے پھرتے ہیں۔ اس رات کے لیے دین کا چہرہ مسخ کر دیتے ہیں، مگر اس تحفے کو کچھ گردانتے ہی نہیں جس پر دین کی عمارت کھلی ہے۔
یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ ایک روز ماں بھی تمہیں تحفہ دیں اور اس تحفے کو تم اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں ڈال دو، مگر اس دن اس تاریخ کی کیلنڈر پر نشاندہی کر لو اور ہر سال اس دن تقریبات رکھا کرو۔ کیا تمہیں نہیں لگتا تم نے اصل کو چھوڑ کر بے بنیاد چیز پر اپنی زندگی اور وقت صرف کر دیا؟ یہی دین میں ایجاد ہے اور اسی ایجاد کو بدعت کہتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے۔ اب آگے آپ لوگوں کی مرضی ہے، آپ کے لیے ان روایات کی پاسداری اہم ہے یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان؟ ماں بھی اور ماہ رخ عینی کی باتوں پر سوچ میں پڑ گئی تھیں۔